اسلام آباد ایک جدید شہر ہے اور یہی خیال کیا جاتا ہے کہ یہاں پر کشادہ سڑکیں ہیں اور ٹریفک ڈسپلن بھی ہے اور جو مسائل ہیں وہ باقی شہروں کے مقابلے میں قدرے کم ہیں۔ ایسا ہے کیا؟ اس کے لیے ہم شہر میں نکلتے ہیں۔ اسلام آباد میں روزانہ کی بنیاد پر تقریباً 2.5 لاکھ گاڑیاں آتی اور جاتی ہیں اور جو شہری خریداری کے لیے بازاروں کا رخ کرتے ہیں ان کی تعداد اس سے الگ ہے۔ اسلام آباد میں پارکنگ پلازاز جیسا کوئی کلچر موجود نہیں ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ پارکنگ کے کیا مسائل ہیں شہر میں۔ میرا نام جنید ہے جی، میرا آفس ہے G6 میلڈی میں اور میں کسی کام سے بلو ایریا آیا ہوں اور آپ دیکھ سکتی ہیں کہ پچھلے 15 منٹ سے میں خوار ہو رہا ہوں، مجھے بالکل پارکنگ اسپاٹ نہیں مل رہا۔ اچھا، اس میں ایک بہت بڑا مسئلہ جو پارکنگ میں ہے نا، میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں، وہ دیکھیں سامنے میرے، میں پہنچ بھی رہا ہوں اس کے پاس، کہ لوگ پارکنگ کے پیچھے پارک کر کے چلے جاتے ہیں۔ اب یہ جو سامنے گاڑیاں، یہ تین پارکنگ کے پیچھے بلاک کر کے رستہ بیٹھے ہوئے ہیں، پوری گاڑی کھڑی ہو جائے گی۔ پتہ نہیں اسلام آباد کی انتظامیہ لوگوں کو ڈرائیونگ لائسنس کیسے دے دیتی ہے۔ اور جی، شکر خدا کا کہ مجھے یہ اتنی دیر کی خواری کے بعد بالآخر پارکنگ مل گئی۔ یہ جو گاڑیاں سڑک کے اس طرف کھڑی ہیں، یہ رونگ پارک ہوئی ہیں، لیکن یہ اس لیے اس طرف کھڑی ہیں کیونکہ جو تجارتی مرکز ہے وہاں پر گاڑی کھڑی کرنے کی گنجائش ختم ہو چکی ہے۔ اس حوالے سے شہری کیا رائے رکھتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں۔ پارکنگ کی پراپر سہولت موجود ہو جس کی وجہ سے پولوشن کم ہو جائے گی، روڈ پہ جو رش ہوتا ہے یہ کم ہو جائے گا، اور جو لفٹر والے ہیں مین جو ایشو ہے وہ ہماری گاڑیاں وغیرہ اٹھا کے لے جاتے ہیں۔ تو اس ساری چیزوں سے بچنے کے لیے، ان چیزوں کو اوور کم کرنے کے لیے ہمیں پارکنگ کے پلازے بنانے چاہیے۔ اسلام آباد میں کتنی نئی گاڑیاں رجسٹر ہو رہی ہیں، رجسٹریشن کی شرح میں اضافہ کتنا دیکھنے میں آیا، اور پارکنگ مسائل کا آخر حل کیا ہے، جانتے ہیں ایس ایس پی ٹریفک سے۔ اسلام آباد میں جو رجسٹرڈ گاڑیاں 2008 میں تھیں وہ تقریباً 1,30,000 کے قریب تھیں، جو کہ اب بڑھتے ہوئے 15 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہیں۔ 107% انکریز ہے گاڑیوں کی رجسٹریشن میں۔ اس کے علاوہ جو فلوٹنگ ہمارے پاس ٹریفک کا فلو ہے، جو گاڑیاں روزانہ کی بیس پہ یہاں پہ اسلام آباد آتی ہیں اور جاتی ہیں، وہ بھی 5 لاکھ سے زائد ہیں۔ اگر ایک کمرشل پلازا بنتا ہے تو کم از کم اس کو اپنی کیپیسٹی کے مطابق اپنی بیسمنٹ میں اتنی پارکنگ سپیس بھی بنانی چاہیے، کیونکہ روڈ انفراسٹرکچر جو ہے وہ ہر قسم کے روڈ یوزر کے لیے ہوتا ہے، وہ صرف کسٹمر کے لیے نہیں ہوتا۔ چند لاکھ کی آبادی والا شہر اب 20 لاکھ سے زائد آبادی والا شہر بن چکا ہے، اور اس کا ماسٹر پلان بھی ابھی تک ریوائز نہیں ہو سکا۔ آبویسلی پارکنگ کے ایشوز تو آئیں گے ہی۔ اب اگر پارکنگ پلازاز کی بات کریں تو سی نے F7 میں 2 پارکنگ پلازاز بنائے جو اب تک آپریشن نہیں ہو سکے، اور ایک پارکنگ پلازا کئی سالوں سے زیر تعمیر ہے جو بلو ایریا میں بننا ہے۔ اب یہ سی کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ پارکنگ کے مسائل کو فوری طور پر حل کرے۔ ارحم خان، وائس آف امریکہ، اسلام آباد۔